अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पॉलिसी मैटर्स में खुश आमदीद। नाज़रीन, कल पाकिस्तान की सियासत में एक बड़ी अहम डेवलपमेंट हुई। हमने ये देखा कि पिछले साल मार्च अप्रैल में चौधरी बरादरान PMLQ की जो लीडरशिप है वो पाकिस्तान के प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी साहब के पास गई, अंधेरे में गई, रात के अंधेरे में गई, और वहां कुछ कोशिश उस वक्त हुई कि कोई अग्रीमेंट हो जाए, कोई कोलिशन की तरफ बात चले। और साथ हमने ये देखा कि गवर्नर रूल जब पंजाब में लगा तो PMLQ ने सपोर्ट की, और वही उस वक्त भी हदफ ये था कि PMLQ और पीपल्स पार्टी की कोई गठजोड़ हो जाए, लेकिन वो ना हो पाया। कल रात को छुप के नहीं लेकिन बड़े खुलेआम PMLQ की लीडरशिप फिर गई प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी साहब के पास। प्रेसिडेंट हाउस में मीटिंग हुई। PMLQ की डेलीगेशन में 9 अफराद थे, उनको लीड कर रहे थे चौधरी शुजात साहब, चौधरी परवेज इलाही साहब भी साथ थे। उस मीटिंग के नतीजे में नाजरीन जो हमें खबर मिली है वो ये है कि PMLQ का और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का कुछ कोलिशन की तरफ अब बात बढ़ गई है, सेंटर में भी और पंजाब में भी। और PMLQ का ये डिमांड थी, ये रिक्वेस्ट थी पीपल्स पार्टी से और पाकिस्तान के प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी साहब से कि पंजाब में कोई कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर करें। कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर ये होगा कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग Q के जो हैं लीडर चौधरी परवेज इलाही साहब, उनको चीफ मिनिस्टर बनाया जाएगा। पंजाब में लोगों का कहना है कि ये जो सब डेवलपमेंट है ये PMLN की एक सियासी मूव की वजह से हुई है, और वो ये कि उन्होंने पीपल्स पार्टी को खैरबाद का पंजाब की हुकूमत में। बहरहाल ये बात सही है या नहीं सही और इसके असरात क्या होंगे पाकिस्तान की सियासत पर, नाज़रीन इसको डिस्कस करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं सिद्दीकुल फारूक साहब, सीनियर लीडर हैं PMLN के। उनके साथ तशरीफ रखते हैं रऊफ क्लासरा साहब, सीनियर एनालिस्ट हैं, पंजाब की सियासत पर इनकी गहरी नज़र है। और उनके साथ तशरीफ रखते हैं साबिर बलोच साहब, ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से इनका ताल्लुक है। फोन लाइन पर हमारे साथ हैं नाजरीन रियाज हुसैन पीरजादा साहब, PMLQ के ये लीडर हैं, पार्लिमानी लीडर हैं, और कल जो डेलीगेशन गई PMLQ की प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी साहब से मिलने, ये उस डेलीगेशन में मौजूद थे। आप लोगों का बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में आने का। रियाज साहब आपका भी बहुत शुक्रिया। आपसे शुरू करते हैं सिद्दीकुल फारूक साहब, ये जो कल सब तमाम डेवलपमेंट हुई है उसका जो सेहरा है वो PMLN के सर पर है। आप लोगों ने पीपल्स पार्टी को निकाला वहां से, पंजाब से। पीपल्स पार्टी के पास कोई ऑप्शन नहीं थी बट टू टर्न टू PMLQ। शुक्रिया नसीम ज़ारा साहबा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अगर आप सेहरा कहती हैं तो ठीक है, लेकिन हमने तो पूरी कोशिश की कि इनके साथ मुआहदे किए पीपल्स पार्टी के साथ कि ये मुआहदे पूरे करते चले जाएं, हम आपका साथ देते हैं। मुआहदों को भी तोड़ा, बार बार तोड़ा, और आखिर में 10 निकाती एजेंडे पर चले ना किया। तो एक बात मैं अर्ज करूं ना, फिर नहीं सर, वो बात जो कल मैं वापस आ रहा हूं ना उस पर, तो फिर हम आ गए और हमने इनसे जो है वो इन्हें खुदा हाफिज कहा पंजाब में। और उसके बाद सूरत हाल ये है कि जो पोजीशन हमारी 25 फरवरी को गवर्नर राज लगा था, 28 को 205 अरकान असम्बली फ्लोर ऑफ दी पंजाब असम्बली पे जनाब शहबाज शरीफ ने प्रूव किए। उसके बाद पीपल्स पार्टी ने 6 मार्च को ये किया कि लैला मुकद्दस की क़यादत में ये अखबार मौजूद है, और ये एक फॉरवर्ड ब्लॉक बनाया, उसको लोटा बनाया, पैसे दिए, और उसमें पंजाब के राजा रियाज साहब भी बैठे हुए थे और कासिम ज़िया। देखे ना कुछ अब लोटा क्रेसी में तो आप लोग भी चले गए ना, वो जो इतना ब्लॉक बन के आए, लोग कहते हैं कुछ। जुमला में और मैं ये अर्ज करूंगा कि जिन लोगों को इन्होंने खरीदने की कोशिश की, पहले दिन ही उन्होंने हमारा साथ दिया 47 ने, उन्होंने पार्लिमानी पार्टी। अब क्या हो रहा है, आज क्या हो रहा है, थोड़ा सा इनसे पूछते हैं। आप ये बताइए बलोच साहब, जो पीपल्स पार्टी जिसको कहती जा रही थी कातिल लीग, उनके साथ तो लग रहा है कि बाप आपका गठजोड़ होने जा रहा है। देखें गठजोड़ सियासत में हर चीज जायज है। नहीं, आप एक चीज देखें कि नवाज शरीफ के साथ और पीपल्स पार्टी का जो एक अलायंस था वो चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी के तहत यानी एक अलायंस बनी थी। अब मसला ये है कि ये जो है ये साबिर बलोच साहब थोड़ा सा आपको तारीख में ना जाएंगे, मैं तारीख में नहीं जाऊंगा, मैं बिल्कुल आपको आज की करंट सिचुएशन जो है उस पर बात करूंगा। लेकिन बुनियादी सूरत में मैं एक बात आपसे अर्ज करना चाहता हूं नसीम साहिबा, बात यह है कि ये सियासत हो या कुछ भी हो,
یہ ایک جو ہے نا ایک بیہیویئر ہوتی ہے پالیٹکس میں، ایک ایتھک ہوتی ہے بھائی بتائیے کہ ایتھکس ہے کہ آپ قاتل کیسے کہتے ہیں ان کو اپنے ساتھ؟ بات سنیں، دیکھو صدر پاکستان سے چودھری صاحب نے ملاقات کی یا کاف لیگ کے لوگوں نے ملاقات کی، تو جناب زرداری صاحب پاکستان کے صدر ہیں، وہ ایک پارٹی کے صدر نہیں ہیں، گو کہ یعنی پیپلز پارٹی کے کو چیئرمین ہیں، لیکن وہ ملے ہیں صدر پاکستان۔ پنجاب ایک بہت بڑا امپورٹنٹ صوبہ ہے، پنجاب میں جس طریقے سے نواز شریف اور اس کے بھائی تماشا کر رہے ہیں وہاں پہ سیاست میں، اور وہاں پہ جو لوٹا کریسی شروع کی ہے، وہاں پہ جو ڈویژن جو شروع کی ہیں، وہاں پہ ایک یعنی سیاست کو ایک مذاق اور تماشا بنایا انہوں نے۔ ظاہر ہے کہ ان تمام عوامل جب تھے تو پیپلز مسلم لیگ چودھری شجاعت کی قیادت میں صدر پاکستان سے ملی اور صوبے کے معاملات میں، صوبے کے حالات کے متعلق ڈسکشن ہوئی وہاں پہ۔ یہ اب آپ کیا بات کریں، گریٹر انٹرسٹ جو پی ایم ایل کیو کا ہے پیپلز پارٹی کا، اس پر بات ہے۔ آپ اس بات کو چھوڑیں کہ جی کہ قاتل لیگ وغیرہ یہ چھوڑ دیں بات کو، چلیں اچھا اس بات کو چھوڑ دیتے ہیں۔ مجھے لیٹ می کمپلیٹ واٹ آئی ایم سیئنگ۔ بات یہ ہے کہ یہ کہنا کہ جی قاتل لیگ کہا گیا، یہ اس زمانے کی بات ہے کہ جب نئے مسلمان شہید ہوئے تھے، جذباتی ایک جو نا دور تھا، اچھا، اور اس وقت یعنی دوست دشمن کا پتہ نہیں تھا کسی کو، اچھا، لیکن بات یہ ہے کہ اب جو ہے نا اب سچویشن ڈفرینٹ ہے، سیاست ڈفرینٹ ہے، نواز شریف کا ایٹیٹیوڈ، اچھا بڑا امپورٹنٹ آپ نے کہا اس وقت دوست دشمن کا نہیں پتا تھا، اب آپ کو پتا چل گیا کہ آپ کے دوست پی ایم ایل کیوں ہے۔ دیکھو ہم نے تو ہمیشہ نواز شریف کے ساتھ دوستی کا ہاتھ بڑھایا ہے، پریزیڈنٹ صاحب نے ہمیشہ اس کے ساتھ دوستی کا ہاتھ بڑھایا ہے۔ ایک میں اجازت دوں گا، ریاض پیرزادہ صاحب کے پاس جاتے ہیں ناظرین۔ ریاض پیرزادہ صاحب یہ بتائیے، یہ تو کہہ رہے ہیں کہ ہمیں اب اندازہ ہو گیا قاتل لیگ کہہ کے کہ دوست دشمن کون ہے، تو ظاہر ہے انہوں نے آپ کو اپنے دوستوں میں شامل کر لیا۔ آپ لوگ بتائیے کہ آپ لوگوں نے تو پی ایم ایل کیو کی لیڈرشپ نے پرسوں تک تو اتنا آپ لوگ تبرہ پڑے تھے پیپلز پارٹی پہ، بڑی سخت آپ پوزیشنز لے رہے تھے، تو لگتا ہے کہ آپ لوگوں نے بھی اپنی پوزیشنز بدل لی ہیں، یو ٹرن لے کے آپ لوگ اب لگتا ہے سینٹر میں بھی آنے والے ہیں اور پروونس میں بھی پیپلز پارٹی کے ساتھ؟ یہ تو مجھے نہیں معلوم، لیکن اتنا میں کہوں گا کہ پارلیمنٹری پالیٹکس میں جب مختلف نظریات کی جماعتیں اپنی حکومتوں کے لیے پھر مل کر بیٹھتی ہیں، تو یہ پوری دنیا میں ایک طریقہ کار ہے، تو اس سے مجھے نہیں لگتا کہ کوئی ایسا کوئی زیادتی ہوگی، کیونکہ اب حکومت چلانا بھی تو سیاستدانوں کا کام ہے، اور یہ تو کوئی طریقہ نہیں ہوتا کہ پاور اگر آپ کے پاس آ گئی ہے تو یا تو آپ بالکل ہی نظریاتی طور پہ کتنا اسٹیبلشڈ آپ کا پولیٹیکل سسٹم ہو کہ جو عوام اور آپ کے مذہبی رہنما، سیاستدان تمام جو ہیں وہ ہائی ایتھکس پہ کھیل رہے ہوں، تو یہ انیشل سٹیجز ہمارے پارلیمنٹ کی بڑی مشکل سے پچھلی دفعہ 5 سال جو پورے ہوئے وہ ایک آرمی امبریلا کے نیچے پورے ہوئے تھے۔ پولیٹیکل پارٹی نے اگر پورا کرنا ہے تو یہ تو پیپلز پارٹی کا ٹیسٹ ہے، میں سمجھتا ہوں آصف علی زرداری اس وقت مین کھلاڑی ہیں جن کی کوشش ہونی چاہیے کہ 5 سال اگر وہ پورا کراتے ہیں ٹینیور تو پھر اس ملک میں سیاست جڑیں پکڑ جائے گی۔ اور اگر وہ بھی غصے میں آ کے کسی کو کافر کسی کو کچھ کہہ کے اگر وہ چھوڑ دیتے ہیں تو وہ تو پھر ان کی اسٹیٹ سٹیزنشپ تو کہیں نہیں آئے گی۔ یہ بات تو ماننی پڑے گی، ٹھیک ہے، اب روف سے بات کرتے ہیں اس پہ۔ روف دیکھیں بات تو وہ صحیح کہہ رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں جی سیاستدانوں نے سروائیو کرنا ہے اور ہمیں یہ سیاست کا کھیل ہے اور اس میں کوئی ہائی موریلٹی تو ہر ایک کی نہیں ہے، تو ہماری کیوں ہائی موریلٹی ہو؟ ٹھیک ہے، آصف علی زرداری صاحب یہ کر رہے ہیں، ایک کولیشن بن رہی ہے اور آگے سروائیو کرے گی پارٹی۔ میری سے نا ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے یا کنڈیشن ہے، یہ ساری چیزیں میں بات تو ٹھیک کہہ رہے ہیں نا، اسی پہ آ رہا ہوں۔ میں ایک ان سے چھوٹی سی ریکویسٹ کروں گا کہ ایک کام ضرور کریں کہ ان کی سروائیول کا مسئلہ ہے یا واٹ ایور دا ریزن جو بھی ہے، انہوں نے کہا یہ غصے میں تھے، جذباتی تھے، اس وقت ہمیں پتہ نہیں تھا دوست دشمن کون ہے، ایک کام ضرور کرے پیپلز پارٹی کی حکومت، اور ہم یہ مان لیں گے یہ جو ہمیں فلسفی سمجھانے کی کوشش کیجیے پریگمیٹزم کی ہے، یس ایگزیکٹلی، اس کو ہم مان لیں گے کہ بینظیر بھٹو صاحبہ نے جو اپنی جو لاسٹ بک لکھی تھا اس کا یا تو پہلا چیپٹر اس میں سے یہ پھاڑ کے اس کو کسی ایک سائٹ پہ ڈال دیں، یا ایک سرکاری آرڈیننس جاری کیا جائے کہ بینظیر بھٹو کی کتاب کو